अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम जमात दहम का मज़मून पढ़ेंगे उर्दू। और आज का हमारा उन्वान है मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत। ये नज़म है जो लिखी है मीर अनीस ने। मीर अनीस के मतलब हम बड़ी ही तफसील के साथ तारुफ पढ़ चुके हैं। उनका अंदाज़ बयां, उनकी किताबों के मतलब, उनका लिखने का अंदाज़, उनकी तारीख पैदाइश के मतलब जो हमारे MCQs में क्वेश्चन आते हैं वो हम बड़ी तफसील से पढ़ चुके हैं। मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, ये क्लास दहम के किताब का जो सफ़ा है वो है 117। आज हम इस नज़म का पहला बंद पढ़ेंगे। ये स्टूडेंट्स नज़म बहुत ज़्यादा तवील है। 10 मुहर्रमुल हराम के मुतल्लिक ये नज़म लिखी गई और मरसिया आपको मैं तफसील से बता चुकी हूँ कि किसी की फौतगी पे, किसी के फौत होने पे ये जो अशार पढ़े जाते हैं उसको मरसिया कहा जाता है, जिसमें एक अकीदत पेश की जाती है मरने वाले को और उस वक्त का जो माहौल है वो बयान किया गया है। मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत में करबला का जो माहौल है वो बयान किया गया है। हमारा पहला जो बंद है वो है गर्मी का रोज़े जंग की क्यों कर करूँ बयां, डर है कि मिसले शम्मा न जलने लगे जुबान। वो लू के अल हिज्र, वो हरारत के अल अमा, रन की ज़मीन तो सुर्ख थी और जर्दा समा। आबे खुनक को खल्क तरसती थी खाक पर, गोया हवा से आग बरसती थी खाक पर। गुजराने वाला बोर्ड का जब हम पेपर देखते हैं तो हो सकता है कि स्टूडेंट वहाँ पर एक ही शेर आए, इसमें से हो सकता है ये पहला शेर आए, ये दूसरा शेर आ जाए, तीसरा। लेकिन जब हम क्लास में लेसन जब हम देते हैं, सबक जब पढ़ाते हैं तो हम एक एक बंद की तशरीह करते हैं। नज़म आपको स्टूडेंट्स पता है कि नज़म से मुराद है कि एक ही मौजू पर तवील, चाहे मुख्तसर नज़म लिखी जाए या तवील नज़म लिखी जाए। गज़ल में उन्वान हर शेर का मुख्तलिफ और नज़म में पूरे नज़म का एक ही उन्वान। और यहाँ पर मैदान करबला में जो लड़ाई हुई थी वो लड़ाई किसके दरमियान थी? वो हज़रत इमाम हुसैन के दरमियान और यजीदी लश्कर के दरमियान थी। उसी का हाल बयान किया गया है। हमारी जो 10वीं क्लास में जितनी ये नज़म का जो हिस्सा शामिल किया गया है, मरसिए का जो हिस्सा शामिल किया गया है वो मंजर कशी की गई है। वो मैदान करबला में जो गर्मी थी, क़यामत की गर्मी थी, उसका मंजर बयान किया गया है। तो हम इस शेर के अगर अल्फाजमानी पर गौर करें तो वो इस तरह है कि रोज़ से मुराद है दिन, बयान से मुराद है जिक्र, शमा से मुराद है मोमबत्ती, अल हिज्र अल्लाह की पनाह, आबे खुनक ठंडा पानी, खाक मट्टी, रन लड़ाई का मैदान, लू गर्म हवा। अब हम तशरीह की तरफ आएंगे कि मीर अनीस, आपको मैं स्टूडेंट्स पहले बता चुकी हूँ कि मीर अनीस ने जो मरसिए लिखे वो बहुत ज़्यादा तवील थे, उनकी तवालत बहुत ज़्यादा थी और वो अपनी मिसाल आप थे उर्दू अदब में। ना मीर तकी मीर से पहले इतने बेहतरीन, इतने अच्छे मरसिए किसी ने लिखे, ना उसके बाद हमें मीर अनीस के बाद ये मिसाल मिलती है। गर्मी का रोज़े जंग की क्यों कर करूँ बयां, पहले ही सतर में, पहले ही मिसरे में बयान उन्होंने कर दिया कि मैं जंग का जो दिन था उस दिन का मैं हाल बयान करने लगा हूँ और उस दिन इतनी गर्मी थी कि मैं कैसे बयां करूँ, मैं कैसे जिक्र करूँ। तो ये इसे कहते हैं तमहीद मांगना। कोई भी ये नज़म जब लिखी जाती है, कोई भी गज़ल लिखी जाती है, शायरी में कोई भी सिर्फ बयान की जाती है, कोई मजमून लिखा जाता है, उसमें पहले तमहीद बांधी जाती है, पहले शुरुआत की जाती है। यहाँ पर भी असल में ये जो बंद है ये तमहीद का बंद है, ये पहला बंद है। तो मीर तकी मीर कहते हैं कि गर्मी का रोज़े जंग की क्यों कर करूँ बयां, कि इतनी ज़्यादा गर्मी थी कि मुझसे वो जिक्र नहीं होता, वो बयान नहीं होता और मेरी ज़ुबान को वो अल्फाज नहीं मिलते जिनसे मैं उस दिन की जो गर्मी है उसका हाल बयान करूँ। क्योंकि जब मैं अल्फाज ढूंढता हूँ, कोशिश करता हूँ अल्फाज ढूंढकर उनको जमा करके मैं बयान करने लगता हूँ, गर्मी का मंजर पेश करने लगता हूँ, तो डर है कि मिसले शम्मा न जलने लगे जुबान। मिसले से मुराद है मिसाल। कहते हैं मुझे ये डर है कि जिस तरह जो मोमबत्ती है, जो शम्मा है, उसका एक एक कतरा नीचे गिरता जाता है और वो ख़त्म हो जाती है। तो मीर अनीस कह रहे हैं कि मेरी जो ज़ुबान है वो भी मुझे एक शम्मा की तरह ही लगती है,
جب میں گرمی، ایک تو گرمی بہت زیادہ میدان کربلا میں، پسینے اور گرمی یہ کہ جو شدت تھی اس حد تک تھی، اور دوسرا ظالموں نے پانی بھی بند کر رکھا ہوا تھا۔ تو کہتے ہیں کہ اس گرمی کا جب میں حال بیان کرنے لگتا ہوں تو مجھے لگتا ہے جیسے شمع کا گرمی میں ایک ایک قطرہ کر کے نیچے گرتی جاتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے، اسی طرح میری جو زبان ہے وہ گرمی کا جب منظر پیش کرے گی تو شمع کی طرح، موم بتی کی طرح اس قطرے گرتے جائیں گے اور وہ ختم ہو جائے گی۔ وہ لو کے الحجر، الحجر سے مراد ہے، لو سے مراد ہے گرم ہوا، حجر سے کہ اللہ کی پناہ کی اتنی گرم ہوا چل رہی تھی کہ اللہ کی پناہ مانگتے تھے لوگ کہ اے اللہ ہمیں اپنے پناہ میں لے لے، ہمیں اس گرمی سے بچا لے۔ وہ حرارت کا اما اور حجر کا ایک ہی مطلب ہے کہ لو اور حرارت کا بھی ایک ہی مطلب ہے۔ لو سے مراد ہے گرم ہوا اور حرارت سے مراد بھی ہے گرم ٹیمپریچر، درجہ حرارت بہت زیادہ ہونا۔ تو کہتے ہیں کہ اتنی زیادہ لو تھی، اتنی زیادہ گرمی تھی، اتنی زیادہ حرارت تھی کہ ہر ذی روح، چاہے وہاں پر جانور تھا، وہ انسان تھا، پرندہ تھا، وہ پانی کی مچھلیاں تھی، ہر کوئی پناہ مانگ رہا تھا اللہ کی کہ اللہ ہمیں اپنی پناہ میں لے لے۔ رنگ کی زمین تو سرخ تھی، اب جنگ تو ویسے ہی خون کا نام ہے، جنگ تو ویسے ہی پریشانی کا نام ہے۔ تو کہتے ہیں کہ وہاں پر جو جنگ کی زمین تھی، لڑائی کی جو زمین تھی وہ سرخ تھی، خون سے بھی سرخ تھی، اور وہ سرخ تھی چمکتے ہوئے تپتے ہوئے سورج کی وجہ سے سرخ تھی، اور آسمان جو کہ ایک ذی روح کے لیے، جانداروں کے لیے ایک چھتری ہے، جو ایک سائباں ہے، کھلا سائباں ہے، آج وہ بھی کیا ہے، وہ بھی زرد ہے۔ کہ جب زمین پر اتنا زیادہ ظلم ہو رہا ہو تو تب زمین بھی خون سے سرخ ہو گئی اور آسمان بھی زرد ہو گیا۔ ایک تو گرمی بہت زیادہ کہ سورج اتنی زیادہ تپش برسا رہا ہے کہ ہر جگہ گرمی ہے، نہ صرف زمین سرخ ہو چکی ہے اس گرمی سے بلکہ آسمان بھی زرد ہو چکا ہے۔ آب خنک کو حلق ترستی تھی خاک پر، گویا ہوا سے آگ برستی تھی خاک پر۔ ٹھنڈے پانی کو، پانی چونکہ بند کر دیا ہوا تھا یزیدی لشکر کی طرف سے، تو کہتے ہیں کہ جو خلق تھی، جو خلق سے مراد ہے مخلوق میں انہوں نے شامل کیا ہوا ہے انسانوں کو بھی، جانوروں کو، گھوڑوں کو، جو بھی ان کے ساتھ تھے اور جو بھی اس وقت فضا میں تھے، وہ سارے بھی حضرت امام حسین اور ان کے یہ جو قبیلہ تھا، ان کی جو ساری آل تھی، ان کے ساتھ جو سارے لوگ تھے، ان کا جو سارا خاندان تھا، اس سے خلق کہہ دیا گیا ہے کہ آب خنک کو خلق ترستی تھی خاک پر، کہ زمین پر تمام کی تمام مخلوق کس کو ترس رہی تھی؟ آب خنک کو، ٹھنڈے پانی کو، کہ کہیں سے ٹھنڈا پانی مل جائے۔ ایک تو گرمی، دوسرا لڑائی، تیسرا پانی بند۔ تو کہتے ہیں کہ وہ ترس رہے تھے کس کے لیے؟ آب خنک کے لیے، ٹھنڈے پانی کے لیے۔ گویا ہوا سے آگ برستی تھی خاک پر، کہ ہوا سے تو آگ برس رہی ہے۔ جو سورج ہے وہ لگتا تھا جیسے آج ہی قیامت کا دن برپا ہو چکا ہے، آج ہی سورج سوا نیزے پر آ چکا ہے، آج ہی حرارت اس قدر زیادہ ہو گئی ہے کہ قیامت کا دن محسوس ہو رہا ہے۔ اسٹوڈنٹ، آپ نے جب اس کی تشریح کرنی ہے تو ایک ایک شعر کی تشریح، بند کی تشریح کر کے نہیں کرنی ہے، آپ نے ایک ایک شعر کی الگ الگ تشریح کرنی ہے، اور ویسے آپ نے پورے بند کو ذہن میں رکھنا ہے کہ اگر یہ پہلا شعر آ جائے، دوسرا آ جائے، تیسرا آ جائے، تو تشریح میں آپ نے پورے بند کا حوالہ بیان کرنا ہے کہ اس بند میں یہ کہا گیا ہے، اس بند میں منظر کشی کی گئی ہے، کس کی گئی ہے؟ گرمی کے دن کی منظر کشی کی گئی ہے۔ اگر اس بند سے متعلقہ ہم پیپر میں نے آپ کو بتا دیا، پیپر میں پورا بند نہیں آئے گا، صرف ایک شعر آئے گا۔ متعلقہ اشعار کا ذکر کریں تو میر انیس کا ہی ایک اور شعر ہے، وہ گرمیوں کے دن، وہ پہاڑوں کی راہ سخت، پانی نہ منزلوں نہ کہیں سایہ درخت۔ ساگر صدیقی ایک اور اہم شاعر ہیں، ان کا ہم شعر دیکھیں۔ ہر شے ہے پر ملال بڑی تیز دھوپ ہے، ہر شے ہے پر ملال، یہاں پر غلطی ہوئی، ہر شے ہے پر ملال بڑی تیز دھوپ ہے، ہر لب پہ ہے سوال بڑی تیز دھوپ ہے۔ آپ نے دونوں اشعار اچھی طرح یاد کر لینے ہیں تاکہ جب بہت اہم نظم ہے ایگزام کے حوالے سے اور امتحان کے حوالے سے، آپ نے دونوں اشعار متعلقہ یاد کریں تاکہ جب آپ تشریح لکھیں تو آپ کو فوراً گرمی کا وہاں پر ذکر ہو اور آپ کو یہ دونوں شعر یاد آ جائیں۔ دونوں شعر، ایک ایک شعر کی تشریح میں دو دو اشعار آپ لکھیں، ساتھ ان کے الفاظ معنی لکھیں، ساتھ حوالہ متن دیں کہ نظم کا نام کیا ہے،
شاعر کا نام کیا ہے؟ بہت شکریہ، السلام علیکم۔